سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات البدر انت نور فوق النور انت اکسیر و غالی انت مصباح صدور یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك گنج بخش فیض عالم صدقہ امام اعظم دور ہو سب ہی کے رنج و غم یا نبی سلام علیہ